अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम छोटे-सा इंट्रोडक्शन के साथ में सूरह यासीन शुरू करेंगे। सूरह यासीन की बहुत सारी फ़ज़ीलतें हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया है कि सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है और इसके पढ़ने वाले को बहुत ज़्यादा अजर मिलता है कि एक बार पढ़ेंगे तो 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है और अपने मुर्दों के ऊपर सूरह यासीन को पढ़ने के लिए फ़रमाया गया है ताकि उनकी जो जान निकलने का वक़्त होता है, वो बहुत सख्त होता है, तो उसमें आसानी हो जाए। इसकी और भी बहुत सारी फ़ज़ीलतें हैं। इंशाअल्लाह हम इसको करेंगे। सूरह यासीन हर सूरे का थोड़ा-सा मैं आप लोगों को सूरह यासीन शुरू करने से पहले इसका थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि कुरान पाक का नुज़ूल कैसे होता था, रेवलेशंस किस तरह से होती थी, ठीक है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 23 इयर्स में कुरान पाक उनके ऊपर वही के ज़रिए से उतरा था। वही के मुख्तलिफ ज़रिए होते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ही वाज़ द एंजल ऑफ मैसेजेस। तो जब वो पैगाम लेके आते थे अल्लाह ताला के पास से, तो वो उनके पास से लेके इस तरह से आता था कि कभी ख्वाब में, कभी आके खुद पढ़ के सुनाते थे। मुख्तलिफ तरीक़ों से मैसेजेस आया करते थे, डिफरेंट वेज़ होते थे मैसेजेस आने के। तो सूरह यासीन भी अलग-अलग टाइम पे थोड़ा-थोड़ा करके उतरा। तो ये सूरा और बहुत सारी सूरतें हैं, 114 सूरतें हैं कुरान पाक में। ये इन अ पीरियड ऑफ 23 इयर्स 23 साल के टाइम में ये नाज़िल हुई। तो अब 23 साल के टाइम में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहाँ-कहाँ पर थे? 2 जगहें थी, मक्के और मदीना, ठीक है? तब जब मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, वो टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिगिनिंग टाइम था कि वहाँ पर जब दीन इस्लाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिक्लेयर किया था, तो वहाँ आप लोगों को ये चीज़ बैकग्राउंड समझना बहुत ज़रूरी है। इस सूरे को समझने के लिए आपको पहले बैकग्राउंड समझना चाहिए कि वहाँ पर होता क्या था। तो वो टाइम ऐसा था कि वहाँ पर मक्के वाले रहते थे और उनके पास में बहुत टाइम से कोई नबी नहीं आए थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में आप सबको पता है इस क्योंकि हज का महीना गुज़रा है। इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में आपको पता है कि वहाँ पर इस्माइल अलैहिस्सलाम की ज़िबह कुर्बानी की गई थी, इसीलिए हम बकरीद मनाते हैं। तो मक्का भी जो काबा शरीफ था, वो भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मिल के बनाया था। इसके बाद में वहाँ पर बहुत अरसे तक कोई नबी नहीं आए थे। तो ये लोग सब कहते थे कि हम दीन इब्राहिमी पे हैं जो मक्के वाले, लेकिन वहाँ पर उन्होंने बुतों की इबादत करनी शुरू कर दी थी। स्टैच्यू जो आइडल्स होते हैं, आइडल वर्शिपिंग वहाँ पर शुरू हो गई थी। तो बहुत टाइम तक वहाँ पर कोई नबी नहीं आया, तो उन लोगों को कोई सिखाने वाला भी नहीं आया था। जितने भी अंबिया आए थे, वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, उनके बड़े बेटे जो थे उनके उनके के क्लैन से, उनकी लीनिएज से सारे चलते थे। तो सारे के सारे ईसाई अलैहिस्सलाम की लीनिएज में से चलते रहे। जब वहाँ पर उनकी लीनिएज में था, तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की लीनिएज में कोई नहीं थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्माइल अलैहिस्सलाम के लीनिएज में से थे। तो इसी वज़ह से जो गैप था इसके अंदर कोई थे नहीं वहाँ पर मक्के में, तो ये लोग सारे लोग शिर्क करने लगे थे। काबा शरीफ को जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया था, उसके अंदर 360 उन्होंने आइडल्स रख लिए थे, बुतों को रख लिए थे, उनकी इबादत करते थे। वहाँ पर जब स्लॉटरिंग हम जब कुर्बानी करते हैं, वहाँ पर भी उन्होंने एक बुत रखा था। सफ़ा और मरवा के पास भी उन्होंने बुतों को रखा हुआ था और उनका ये यकीन था, ये गुमान था कि अल्लाह ताला तो है, लेकिन अल्लाह ताला के साथ में बहुत सारे फरिश्ते हैं, मलाइका है, जो कि अल्लाह ताला की कामों में उनकी मदद करते हैं, उनकी बेटियाँ हैं वो। और अगर हम उनको नाराज़ कर देंगे तो फिर अल्लाह ताला भी हमसे नाराज़ हो जाएँगे और ये जो बारिशें बरसती हमारे ऊपर, ये सारे जो काम होते हैं, वो कहते थे कि हर एक काम को उन्होंने एक-एक के हिस्से में डिवाइड करके रखा था कि उन्होंने हर एक को एक-एक काम में डिवाइड करके रखा हुआ था और उनका ये होता था कि ये सारे काम फरिश्तों के ज़रिए होते हैं। तो ये जो फरिश्ते ये बुतों को जो बना के रखे थे, ये इनको फरिश्तों का एक वो मानते थे, मतलब रिप्रेजेंटेटिव। फरिश्तों को हम कैसे इबादत करेंगे, तो हम ये बुत को कर रहे हैं, तो हम इट इट मीन्स दैट हम फरिश्तों को मान रहे हैं और ये सारे अल्लाह ताला की बेटियाँ हैं। तो ये इनका वहाँ पर एक कॉन्सेप्चुअली वो इस चीज़ को मान के चल रहे थे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब आके डिक्लेयर किया कि अल्लाह एक है, तो कुल हुवल्लाहु अहद जो हम पढ़ते हैं ना, कुल आप कह दीजिए कि अल्लाह एक है। तो जब वो सुनने लगे कि नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज़ की दावत दे रहे हैं कि अल्लाह एक है? ऐसे कैसे मुमकिन है कि अल्लाह ताला एक है? अगर अल्लाह एक है तो ये सारे बुत कौन है जिसकी हम इबादत कर रहे हैं? और अगर हम ये सारे बुत निकाल के यहाँ से फेंक देंगे तो इबादत करने के लिए यहाँ पर कौन आएगा? जो अ, कब तवाफ़ करते हैं और यहाँ पर जो ज़िबाह करते हैं और सॉटरिंग सही करते हैं, यहाँ पर लोग आते हैं, सारे नहीं आएँगे। अगर कोई नहीं आएगा तो फिर हमारा सारा बिज़नेस ही खत्म हो जाएगा। एक तो इनको ये था कि माल
جو ہوتا ہے the love towards the positions and the wealth. ہر انسان کو رہتا ہے اگر یہ سب کچھ لوٹ پٹ گیا تو پھر ہم کہاں کے رہیں گے، ہماری سرداری ہم کس کے اوپر سرداری کریں گے، ہمارے کون غلام بچیں گے یہاں پر، سارا کچھ تھا۔ تو وہ لوگ وہ بھی تھا، اور ان کی ایک جو روایات تھی، رواج چلی آ رہے تھے، باپ داداؤں سے ان کے جو ایک یقین چلا آ رہا تھا کہ نہیں یہی سارا کچھ کرتے ہیں، وہ بھی ان کا سارا ختم ہو جاتا۔ تو یہ ساری چیزوں سے ان لوگ کو ڈر لگنے لگا تھا۔ جب ان کے اندر ڈر آ گیا کیونکہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو ہر چیز میں اپنے آپ کو بزی کر لیا تھا، اپنے آپ کو جکڑ لیا تھا، یہ سارے ان کی جو خواہشات تھی وہ ساری چیزوں میں۔ تو اب ان کو ایک ڈر لگنے لگا، جب یہ لوگ اس طرح سے تو وہ ڈر آیا نا ان کے اندر، تو وہ کہنے لگے کہ ہم نہیں مانتے آپ کو، آپ اللہ کے بھیجے ہوئے نبی نہیں ہیں، اور آپ تو ہمارے جیسے انسان ہیں، اور آپ کو کیوں بنایا اللہ تعالیٰ نے نبی؟ آپ کو کوئی بڑے کلان کے وہ تو نہیں ہے، لیڈر تو نہیں ہے، کچھ اس طرح کا نہیں ہے۔ آپ کے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے، تو آپ کیوں ہمارے اسلامک لیڈر بنیں گے؟ ہمارے کوئی ہم میں سے کوئی ہم میں سے کسی کو ایک کو سردار کو اللہ تعالیٰ چن لیتا اگر چاہتے تو۔ یہ ایک ان کا وہ تھا، اور جو کتاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام لے کے آئے تھے قرآن پاک، وہ کہتے تھے کہ یہ جو ریولیشنس ہو رہے ہیں قرآن پاک کے اندر جو لے کے آ رہے ہیں، یہ آپ اپنی طرف سے شاعری کر رہے ہیں، آپ اپنی طرف سے لکھ رہے ہیں، اللہ کی طرف سے نہیں ہے۔ ایک تو اللہ تعالیٰ کو ایک نہیں مانتے تھے، دوسری جو کتاب آپ ڈکلیئر کر رہے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے، اس کو بھی نہیں مانتے تھے، اور خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پروفٹ ہونے سے نہیں مانتے تھے کہ آپ اللہ کے رسول ہی نہیں ہیں۔ تو یہ تینوں چیزوں کا وہ انکار کرتے تھے، جب باقی تو بہت ساری چیزوں کا بھی انکار کرتے تھے، لیکن ان کا جو مین کنسیپچل ڈکلائن ڈینائل تھا وہ صرف اسی چیز کے اوپر تھا۔ تو اس کو پروو کرنے کے لیے سورہ یاسین کی بہت ساری آیتیں ہیں۔ تو یہ جو سورہ یاسین ہے بیسیکلی اس کا جو مین جو سٹرکچر ہے وہ اسی کے اوپر بیٹھا ہوا ہے کہ توحید، یعنی اللہ تعالیٰ ایک ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے سچے رسول ہے، اور یہ جو کتاب ہے یہ بن جانب اللہ ہے، قرآن مجید جو ہے اللہ کی کتاب ہے، اٹس اے میسج آف اللہ۔ یہ پروف کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ بہت سیکوینشلی جا رہے ہیں۔ تو ہم اس سورہ یاسین میں فرسٹ آیت سے لے کے 12 آیت تک یہی چیزوں کے اوپر ڈسکشن ہوگا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہے۔ اس کو پروف کرنے کے لیے ساری آیتوں میں اللہ تعالیٰ اس کے اندر ساری دلیلیں دیتے ہیں۔ تو اب ہم سورہ یاسین کے اوپر آتے ہیں۔ سورہ یاسین 36 نمبر کے اوپر ہے قرآن پاک کے، اگر آپ دیکھیں گے سیکوینس تو 36 نمبر پہ ہے۔ اس کے اندر 83 آیات ہے اور 5 رکوع ہے اس کے اندر، اور یہ مکے میں نازل ہوا۔ تو جب مکے میں نازل ہوا تھا تو وہاں پر یہ سارے سچویشنز تھے، اور بہت زیادہ وہ لوگ جو تھوڑے سے لوگ تھے جو ایمان لائے تھے، بہت تھوڑے سے لوگ تھے، اور بہت ان کو ستایا جاتا تھا، ان کو ٹارچر کیا جاتا تھا، سب کے جتنے کلانس تھے نا وہ ان کو بہت ستاتے تھے۔ تو وہ سچویشن میں رہ کے بہت زیادہ ظاہر سی بات ہے، انسان کو جب بہت ستاتے ہیں تو پھر انسان تنگ آ جاتا ہے نا، تو ان کو ایک ہمت بھی دلا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ آپ پریشان مت ہو، یہ لوگ ستا رہے تو کوئی بات نہیں۔ اس میں ایک سٹوری بھی آئے گی جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پیچھے بھی ایسے ہی لوگوں کو ستاتے تھے، سارا کچھ ہوتا تھا۔ تو you just have to understand this situation۔ اس کے بعد میں آپ کو سورہ یاسین سمجھ میں آنے لگے گی انشاءاللہ۔ تو یاسین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس قرآن پاک کو جب بھی پڑھے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے، کہ قرآن میں شیطان سے پناہ مانگ لینا۔ جب بھی آپ قرآن پاک پڑھنا، ایک آیت بھی ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں کہ پناہ مانگتا ہوں میں اللہ سے، شیطان مردود، اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والی ہے۔ یاسین، یاسین یہ اس کو کہتے ہیں، یہ جو آیا یہاں پر یاسین، اس کا مطلب ہے یہاں پر اس کو کہتے ہیں حروف مقطعات۔ ٹھیک ہے، آپ اب کے لیے اتنا سمجھ لیں کہ حروف مقطعات ہیں، اس کا کوئی میننگ نہیں ہمیں پتہ، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ والقرآن الحکیم، والقسم ہے قرآن کی، والقرآن الحکیم حکمت والے کی۔ تو یہاں سے آپ کو میں تھوڑا سا ٹرانسلیشنز کر دوں گی اس کی، پھر ہم لوگ اس کا تھوڑی سی ترجمہ کرتے چلے جائیں گے تھوڑا سا، سو دیٹ یو کین انڈرسٹینڈ۔ والقرآن الحکیم، قسم ہے حکمت قرآن کی، یعنی یہ قرآن ہے، یہاں پر اللہ تعالیٰ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسے وہ کہتے تھے کہ آپ نے بنا لیا اپنے سے خود سے، تو یہ قرآن جو ہے اللہ کی طرف سے، کسی اور نے اس کو نہیں بنا لیا۔ انک، بے شک آپ، لمن المرسلین، البتہ رسولوں میں سے ہے۔ اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے فوراً فرما دیا کہ بلا شبہ آپ پیغمبروں میں سے ہے، کیونکہ وہ لوگ اس چیز کو انکار کرتے، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی قسم کھا کے کہہ دیا کہ کتاب حکمت والی ہے اور آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اعلیٰ، اوپر، اون جسے ہم کہتے ہیں نا، اعلیٰ صراط مستقیم، سیدھے راستے، صراط کہتے ہیں راستے کو، مستقیم سیدھے۔
आप सीधे रास्ते पर हैं। तो यानी आप रसूलों में से हैं और आप जैसे वो लोग क्या कहते थे, एलिगेशंस लगाते थे कि आप जो है काहिन हैं, कहानियाँ बनाते हैं, नाउज़ुबिल्लाह जादूगर हैं, आप जादू करते हैं और आप शायर हैं। इस तरह की जो बातें वो लोग पैदा कर देते, तो अल्लाह ताला यहाँ पर डिक्लेयर कर रहे हैं कि आप जो है सीधे रास्ते पर हैं। तंज़ील अल-अज़ीज़िर रहीम, कि नाज़िल करदा, तंज़ील कहते हैं नाज़िल करदा है, अल-अज़ीज़ी बहुत ज़बरदस्त का, रहीम निहायत रहम करने वाले का। यानी ये जो कुरान पाक है, ये अल्लाह ताला की तरफ से जो बहुत ज़बरदस्त है और बहुत ज़्यादा रहम करने वाले हैं, उनकी तरफ से नाज़िल किया हुआ है। यहाँ पर भी ये प्रूफ़ कर दिया अल्लाह ताला। अज़ीज़ हम कहते हैं बहुत ज़बरदस्त, यानी यहाँ पर अगर कोई इनकार कर दे कुरान पाक के सच्चे होने का और अल्लाह की तरफ से होने का और नबी का इनकार कर दे, तो फिर अल्लाह ताला उसको सज़ा देंगे। रहीम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो लोग अमल करेंगे, जो मान लेंगे, उसके ऊपर अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा मेहरबानी करेंगे। लितुनज़िरा, ताकि आप डराएँ। क्यों कोई चीज़ भेजते हैं? हर चीज़ का कोई ना कोई एक मकसद होता है। ठीक है? आपके पास पेन है तो आप उससे लिखते हैं, बुक है तो उसको उसको आप कोई ना कोई काम उसके अंदर लिखते हैं, तो बैग है तो बैग में सामान रखते हैं। तो नबी को और कुरान को क्यों अल्लाह ताला ने भेजा है? तो लितुनज़िरा, ताकि आप डराएँ कौमन, एक कौम को, यानी उस किसी एक कौम के बारे में जो कि ये मक्के वाले हैं। ठीक है? मक्के वालों की तरफ मुखातिब होके कह रहे हैं, मा उनज़िरा, कि नहीं डराएँगे आबाउहुम, आबा अजदाद, यानी जो उनके पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, फ़हुम, बस वो गाफ़िलून, गाफ़िल हैं। यानी आप ऐसे लोगों को, एक ऐसे कौम को डराएँ जिनके बाप-दादा नहीं डराए गए थे, इसीलिए वो लोग गाफ़िल हैं। यानी कि उनके पास, जैसे मैंने आपको बताया है कि मक्के में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद में कोई नबी नहीं आए थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम का जो शॉर्ट पीरियड जो था, उनके बाद में कोई नबी नहीं आए थे। तो इनके पास कोई बताने वाला नहीं था कि ये सही है, ये गलत है, ये करो और ये नहीं करो। तो आप उनको डराएँ, अल्लाह ताला जो गुनाह करता है बंदा, तो अल्लाह ताला उसको डराते हैं ना, ऐसा नहीं करो, मम्मी-डैडी भी डराते हैं हम लोग को, कोई भी बुज़ुर्ग होते हैं वो डराते हैं कि भई अगर कोई गलत इंसान काम कर रहा है तो उसको डराया जाता है कि ये काम मत करो वरना फिर सज़ा दी जाएगी। तो अल्लाह ताला जो कुरान पाक में सारी चीज़ें बताते हैं, आगे भी आप देखेंगे कि अगर कोई इंसान गुनाह करता है तो उसको किस-किस तरह की अल्लाह ताला सज़ा देते हैं। जन्नत के बारे में बताया गया, दोज़ख के बारे में बताया गया। लक़द हक़्क़न, अलबत्ता तहक़ीक़, यानी इंडीड, हक़्क़, ये सच हो गई, कौलु बात, आला अक्सरिहिम, उनकी अक्सरियत पर, यानी उनके बहुत एक मेजॉरिटी ऑफ पीपल के ऊपर, फहुम ला युमिनून, बस वो ला युमिनून, नहीं ईमान लाएँगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पर कह रहे हैं कि ये बात पक्की हो गई है कि उनमें से बहुत सारे लोग ईमान नहीं लाएँगे। तो क्यों ईमान नहीं लाएँगे? बहुत सारे लोग मक्के वाले जो थे, उनमें से बहुत सारे लोग तो ईमान ले आए थे। लेकिन जो उनके लीडर्स थे, जो कि मानते नहीं थे ना बात को, जो मानता नहीं है उसी के बारे में कहा जाता है ना कि तुम तो सुधर ही नहीं सकते, जब हम कहते हैं ना, तो किसको कहते हैं? जो कि ज़्यादा खराब होता है, जो सबको खराब, खुद एक खराब होता है और दूसरों को भी खराब करता रहता है। तो वो लोग जो अहले मक्का जो थे ना, उनके पास क्योंकि कोई नबी नहीं आया और जो उन्हें डरा सके, तो इसी वज़ह से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो गफ़लत में थे, उन लोगों को आप आप उनको जाके डराएँ, लेकिन उनके ऊपर, उनमें से जो बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनमें से, जिसको वो लोग ईमान नहीं लाएँगे अब। तो क्यों नहीं लाएँगे और कौन नहीं लाएँगे? अल्लाह ताला बता रहे हैं, इन्ना जअलना, बेशक हम, जअलना, हम हमने डाल दिया है, फ़ी अनाक़िहिम, उनकी गर्दन, उनुक़ कहते हैं गर्दन को, ठीक है? नेक, जो गर्दन बैक होती है ना गर्दन का, सामने वाले हिस्से को हम नेक कहते हैं, पीछे वाले को हम उर्दू में जो होता है गला और गर्दन। तो उनकी गर्दनों में अग़लालन, तौक़, तौक़ कहते हैं अगर कोई चीज़ जैसे बैंड्स डालते हैं ना, आपने देखा होगा जानवरों के गले में पट्टा डालते हैं, तो ऐसे ही कोई मेटल की चीज़ को तौक़ कहते हैं। फ़हिया, तो वो इलल अज़क़ानी, थोड़ियों तक, थोड़ी यानी चिन जो होती है ना उनकी, इतना बड़ा बेल्ट है, इतना बड़ा मेटल का कोई ब्लॉक पड़ा हुआ है, जैसे आपने देखा होगा हैंडकफ्स होते हैं, वो तो पतली-सी होती है, अगर इसी तरह गले में कोई चीज़ डाल दी जाए, तो फिर वो इतनी ज़्यादा है कि वो उनके चिन्स तक आ गई है। वहुम मुक़महून, तो वो सर को उठाए हुए हैं। जब कोई चीज़ यहाँ पर बड़ा-सा, आपने देखा होगा नेक स्प्रेन्स में लगाते हैं लोग, तो उनको किस तरह से उनकी गर्दन ऊपर को रहती है, वो नीचे नहीं झुक सकते, ऐसे ही अकड़ा के रखते हैं गर्दन को, तो इस तरह से उनकी गर्दन में तौक़, तो सज़ा के तौर पे जो जो प्रिज़नर्स होते हैं ना, उनके गलों में डाला जाता है। वजअलना मिन बैनि अच्छा ये वाला जो है ना, फ़हुम मुक़महून, यहाँ पर अल्लाह ताला एक, यहाँ पर आप देखेंगे एक वाक़या है, एक स्टोरी है यहाँ पर। एक स्टोरी क्या है, इसका जो शान-ए-नुज़ूल मैं आपको बताती हूँ। शान-ए-नुज़ूल कहते हैं, एक स्टोरी होती है, नाज़िल आयत का नाज़िल होने के पीछे एक एक वहाँ का एक बैकग्राउंड सीन होता है, उसके बाद में वो चीज़ जब नाज़िल होती है,
تو اسی کہتے ہیں شان نزول، یعنی وہ سچویشن کیا تھا وہاں پر جب کہ یہ آیت نازل ہوئی تھی. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون، یہ والی اور جو آگے والی آیت ہے، دونوں کو ہم کر کے پھر میں آپ کو اس کی شان نزول، اس کی سٹوریز بتاتی ہوں. وجعلنا، اور بنا دی ہم نے، من بین ایدیہم، ان کے سامنے سے، ٹھیک ہے، فرنٹ کی کسی کے سامنے کوئی چیز جگہ ہوتی ہے نا، اس کو کہتے ہیں من بین ایدیہم صدن، ایک دیوار، ومن خلفہم، اور ان کے پیچھے سے صدن، ایک دیوار. فاغشیناہم، پھر ڈھانپ دیا ہم نے انہیں، فہم لا یبصرون، تو بس وہ انہیں، تو کیا ہو گیا، وہ نہیں دیکھ پاتے. لا یبصرون، بصرا آنکھوں کو کہتے ہیں دیکھنے کو، بینائی کو، تو وہ نہیں دیکھ پاتے. سامنے بھی ایک دیوار، پیچھے بھی ایک دیوار. اب آپ سوچیں ایک جگہ آپ کھڑے ہوئے، آگے بھی آپ کو کوئی آبسٹرکشن آ گیا، پیچھے بھی ایک آبسٹرکشن ہے، اور اوپر سے بھی آپ کو ڈھانک دیا، اور آپ کے گلے میں ایک بیلٹ میٹل کا ایک بہت بڑا توق لگا ہوا ہے، تو وہ پٹا لگا ہوا ہے، تو پھر آپ نیچے بھی نہیں دیکھ سکتے. تو یو بیکم فروزن سٹیج میں آ گئے نا، انسان اکڑ سا جاتا ہے. آگے پیچھے دیوار ہے، وہ اوپر دیکھنے جائیں گا، اگر نیچے تو نہیں دیکھ سکتا تو اوپر دیکھے گا، تو اوپر سے بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو کور کر دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ فہم لا یبصرون وسواء علیہم، اور برابر ہے علیہم ان پر، انذرتہم، آپ خواہ ڈرائیں آپ انہیں، ام یا لم نہ تنذرہم، نہ آپ ڈرائیں انہیں، یعنی چاہے آپ ان کو، برابر ہے آپ ان کو چاہے ڈرائیں، چاہے لم تنذرہم، چاہے نہ ڈرائیں، لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لائیں گے. اب یہ کس کے بارے میں کہا گیا ہے، یہ امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، ایک جو مفسر ہے، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے روح المعانی. آپ کو تھوڑا تھوڑا سنیں تو پتہ چلتا جائے گا. تو اس کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے. جب کوئی صحابی ہوتے ہیں، صحابی کسے کہتے ہیں، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زندگی میں انہوں نے ایمان کی حالت میں دیکھا ہے، تو اس کو کہتے ہیں صحابی. ایک لمحہ بھی اگر ایمان کی حالت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں زندگی گزاری ہے، تو اس کو کہتے ہیں، اس بندے کو کہتے ہیں صحابی، صحابی رسول. اگر کوئی بندہ ایمان تو لے آیا، لیکن اپنی زندگی میں ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہے، وہ ایمان لے آیا اور مر گیا کافر ہو کے، تو وہ صحابی نہیں ہوگا. ایمان کی حالت میں ملے اور ایمان کے ساتھ ہی اس کو موت آئے، تو وہ صحابی رسول ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو صحابی رسول ہے، ان کا نام ہے حضرت ابن عباس. تو انہوں نے کیا کہا، انہوں نے ایک سٹوری بتائی، وہاں کا جو بیک گراؤنڈ تھا نا، وہ بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بہت زیادہ ستاتے تھے، تنگ کرتے تھے، وہ مسجد جانے نہیں دیتے تھے، نماز پڑھنے نہیں دیتے تھے، قرآن پڑھنے نہیں دیتے تھے، لوگوں کو ان سے ملنے بھی نہیں دیتے تھے. تو ایک بار یہ ہوا تھا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ سوری حرم شریف میں مسجد میں بیٹھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے تھوڑا سا پچھائی، مطلب جیسے کہ سن سکتے ہیں سب لوگ، قرآن مجید پڑھ رہے تھے. تو کیا ہوا، قریش مکہ جو تھے نا، ان کو بڑی تکلیف ہوئی. ان کو تو پہلے تو غصہ آتا تھا کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب نہیں ہے. دوسری چیز یہ تھی کہ ان کو یہ ریئلائز ہو چکا تھا کہ یہ جھوٹی کتاب تو نہیں ہے، یہ سچی ہے، لیکن ماننا نہیں چاہتے تھے وہ لوگ. تو ان کو لگتا تھا اگر یہ کوئی سن لے گا تو پھر وہ فوراً جا کے ان کے گروہ میں شامل ہو جائے گا، وہ بھی مسلمان ہو جائے گا. تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی بات کوئی سنے. تو پھر وہ کیا کرتے تھے، ان کو یہ ہمیشہ پلاننگ میں رہتے تھے کہ ان کو کیسے ہم تکلیف پہنچائے. تو وہ لوگ جمع ہو کر کیا کیے، آپس میں ایک پلاننگ کرنے لگے کہ وہ کیا سوچتے تھے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریب آئے، اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قریب آئے تو ہم ان کو پکڑ لیں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوا، خود ان کی پکڑ ہو گئی. انہوں نے یہی سوچا تھا کہ ہم کسی طرح ان کو ستائیں گے، اگر وہ ہمارے قریب آئیں گے تو ہم ان کو پکڑ لیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا دی. تو ان لوگوں کے ہاتھ میں کیا، ان کے جو ہاتھ تھے نا، وہ ان کی گردنوں تک پہنچ گئے، اپنے آپ سے وہاں پر جا کے اٹک گئے. وہاں پر جیسے کوئی چیز لاک ہو جاتی ہے نا، اس طرح سے. تو اور ان کو نظر بھی آنا بند ہو گیا تھا. تو جب یہ حال ہوا تو کیا ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ لوگ جا کے سفارش کرنے لگے کہ آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمارے لیے دعا کریں، ہم تو آپ کے رشتہ دار ہیں، ہمارے لیے پلیز آپ، جیسے ایک رشتہ داری کا ایک واسطہ دینے لگے. جیسا ہوتا ہے نا، آپ نے کوئی خراب کام کر دیا تو ہم ہمارے لوگوں سے یار میں تو آپ کے رشتہ دار ہوں، آپ میرے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، تو جب تاکہ ہماری یہ مصیبت دور ہو جائے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کے لیے دعا فرماتے تھے، انہوں نے دعا فرمائی تھی جس سے وہ جو ان کی جو حالت تھی نا، ہاتھ جا کے ان کے اکڑ گئے، جام ہو گئے تھے پیچھے جا کے گردن کے پاس میں، تو وہ حالت ان کی ختم ہو گئی تھی. تو اس وجہ سے یہ سورہ یاسین کا جو والقرآن الحکیم سے لے کر ام لم تنذرہم لا یؤمنون، یہ والی آیت تک یہ آیت نازل ہوئی. یہ ایک بیک گراؤنڈ اسٹوری ہے جو جسے ہم کہتے ہیں شان نزول. یہ آیت تک یہ نازل ہوئی تھی. اچھا، ایک اور بھی اس کی شان نزول ہے کہ صاحب روح المعانی نے ایک اور بھی ایک یہ قصہ بھی لکھا ہے کہ ایک دن کیا ہوا تھا، ابو جہل وہاں کے لیڈرز میں سے ون آف دا لیڈرز تھا.
کہ چچا بھی تھے نبی علیہ السلام کے، تو ابو جہل نے کیا کیا، پتھر اٹھایا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کرے۔ اب کیا ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، ابو جہل کا ہاتھ گردن تک اٹھا اور وہیں جا کر وہ ہاتھ چپک گیا گردن کے پاس، مطلب پتھر مارنے کے لیے ہم گردن تک اٹھاتے ہیں نا، وہیں جا کے اس کا ہاتھ چپک گیا اور اپنے ہاتھوں کے، جب وہ اپنے ہاتھوں کے مطلب ہاتھوں کے پاس آیا، کیا دیکھتے ہیں کہ جو سوری جب اس کا ہاتھ اٹک گیا نا تو وہ پریشان ہو گیا، پریشان ہو جا کے جب دیکھا کہ میرا تو ہاتھ ہی نہیں ہل رہا ہے، تو پھر واپس اپنے لوگوں کے پاس میں واپس دوڑا دوڑا گیا، تو ان لوگوں نے سب نے پوچھا کہ تم کو کیا ہو گیا، یہ کیسے تمہارا ہاتھ ادھر اٹک گیا، تو پتھر اس کے ہاتھ میں تھا، پتھر ہاتھ پہ چپک گیا، ہاتھ جا کے گردن کو چپکا ہوا تھا۔ تب وہ لوگ کیا کہ بڑی، یعنی وہ لوگ محنت اور مشقت کے ساتھ میں کوشش کرتے رہے کہ اس کو گردن چھڑانے کی، لیکن جب جیسے ہی وہ وہاں سے ہٹا نا بجال، فوراً ہاتھ اس کا اپنے ساتھیوں کے پاس آنے کے بعد میں پھر ہاتھ چھوٹ گیا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کسی کو اس طرح سزا کے طور پہ ہاتھ اور پتھر چپکا دیں تو پھر کوئی کوشش کر لے وہ چھوٹنے والا نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ نے خود رہا کر دیا تھا۔ تو کیا ہوا، پھر وہ جو پتھر تھا نا، بنی مخزوم کا ایک آدمی تھا، وہاں کی ایک قبیلہ تھا بنی مخزوم، تو اس کا ایک آدمی نے وہ پتھر لے لیا، تو جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں قریب میں پہنچا نا، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تھا، اس کی آنکھوں کی روشنی کو ختم کر دی تھی، تو وہ واپس لوٹ آیا۔ اب جب واپس لوٹ آیا تو اس کے ساتھی اسے نظر ہی نہیں آ رہے تھے، پھر انہوں نے آواز دی اور بلا کے اپنے پاس میں بلا کے بٹھا لیا۔ اب یہ نہیں پتا کہ اس کی بینائی واپس آئی بھی تھی یا نہیں آئی تھی۔ اب تیسرا شخص اٹھا، اس نے پتھر لیا اور وہ یوں بولتا ہوا گیا کہ میں اس پتھر سے نعوذ باللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا سر ہی توڑ دوں گا، نعوذ باللہ۔ تو اب جیسے وہ چلا تھا نا، تھوڑا سا چلا، وہ پھر ایسے تیزی سے دوڑ کے واپس آیا کہ مطلب کوشش جسے تیز جیسے وہ ایڑیوں کے بل ہم کہتے ہیں نا، ایڑیوں کے بل پیچھے چلے جاتے ہیں، ایسے الٹ الٹ جانے لگا، تو گدی کے بل گر گیا وہ، پیچھے بیک کے اوپر گر گیا وہ۔ اور پھر اس کے بعد میں کیا ہوا تھا، جب وہ لوگوں نے سہارا دے کے اس کو اٹھایا تو کیا بولنے لگا وہ کہ بہت بڑا حادثہ ہو گیا، کیا ہو تم اس طرح کیسے گر گئے، کیا ہوا، کیا خیر، بولے کہ اتنا بڑا حادثہ، اتنا بڑا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تو پوچھنے لگے کیا ہوا تھا، تو بولے کہ جب میں ان کے قریب گیا تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب گیا تھا، تو وہاں پر ایک بہت بڑا اونٹ ہے، ایسا اونٹ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا، یہ اونٹ میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں آ گیا تھا، مطلب ان بٹوین، جب بیچ میں آ گیا تھا تو پھر وہ بتوں کی قسمیں کھانے لگا اور کہنے لگا کہ اگر میں اور زیادہ قریب چلے جاتا تو وہ اونٹ جو ہے مجھے کھائے بغیر نہیں چھوڑتا۔ آپ کو پتہ ہے اونٹ انسانوں کو نہیں کھاتا، اونٹ تو گھاس کو کھاتا ہے نا، لیکن اس کو ایسے لگا کہ وہ ملعون تھا، پتھر مارنے کے لیے گیا تھا، تو ایسے لگا کہ اونٹ مجھے کھا جائے۔ تو اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے یہ سارا جو یہ پس منظر ہے، اس کے بعد میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، کہ آپ ان کو چاہے ڈرائیں چاہے نہ ڈرائیں، یہ ڈرانا اور نہ ڈرانا ان دونوں کے لیے برابر ہے ان لوگوں کی، کیونکہ ان کے دلوں میں وہ سختی آ گئی ہے، وہ گناہوں کی وجہ سے، ان کی ہردرمی کی وجہ سے وہ اب نہیں ڈرنے والے، ان کے اوپر یہ ڈرانا کوئی اثر نہیں کرے گا، جو کہ وہ ان کے اندر وہ جو نصیحت کو قبول کرنے کا جو ایک مزاج، ایک انسان کے اندر ایک نیچر ہوتا ہے نا، کسی کوئی کچھ بولے تو وہ مان لیتا ہے، وہ ختم ہو گیا ان کے اندر سے، حق بات کو سنتے اور کوئی انسان فکر کرتا اور کوئی نہ کوئی کوشش کرتا ہے نا، وہ سب ان کے اندر سے ختم ہو گیا، تو آپ ان کے پیچھے ان کو سنائے یا نہ سنائے، ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہونے والا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انما تنذرو، آپ تو بے شک آپ تو ڈرا سکتے ہیں، من اتبع الذکرى، اس کو ڈرا سکتے ہیں، من جو پیروی کرے، اتباع پیروی کرے، ذکر نصیحت کی، وخشیہ اور ڈرتا رہے یا ڈرتا ہو رحمان سے، خشی الرحمن بالغیب غائبانہ، فبشرہ بس خوشخبری دے دیجیے اسے، بمغفرت بخشش کی، و اجر کریم اور اجر کی یعنی عزت والے اجر کی، آپ ان کو خوشخبری دے دیجیے۔ تو اب یہاں سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو آپ تو صرف اسی کو ڈرا سکتے ہو جس کو جو اتباع کرے ذکر کی، ذکر یعنی کہ جو قرآن پاک ہے اس کے اندر جو جو باتیں دی ہوئی ہیں یا جو آپ ان کو نصیحت کر رہے ہیں، جو آپ ان کو سمجھا رہے ہیں، جو آپ کی بات مانے گا تو آپ تو اسی کو ڈرا سکتے ہیں۔ اور جو ڈرتا ہو اللہ تعالیٰ سے بن دیکھے، اللہ تعالیٰ کو تو نہیں دیکھا لیکن پھر بھی ڈرتا ہے، اور ایسے نہیں کہ آپ کے سامنے بیٹھ کے اللہ سے ڈر رہا ہے، جب آپ کے پاس سے چلا جائے، گھر چلا جائے، تو گھر جانے کے بعد میں بھی آپ نے جو ان کو ٹیچنگ سکھائی ہے اس کو یاد کرے اور اس کے اوپر عمل کرے، اور ایسے نہیں کہ سامنے سامنے عمل کر رہا ہے بلکہ پیچھے جا کے بھی اس کے اوپر عمل کرتا رہے، اور اللہ کو بن دیکھے وہ ڈرتا رہے، اور مرنے کے بعد بھی نہیں دیکھا نا انسان نے کہ میں مرنے کے بعد اٹھایا جاؤں گا، تو وہ واقعہ سے بھی وہ نا واقف ہے، قیامت کے بارے میں یا مر کے اٹھائے جانے کے بارے میں بھی اسے کچھ نہیں پتا، لیکن پھر بھی وہ ڈر رہا ہے کہ میں مر کے اٹھایا جاؤں گا، تو اس چیز سے وہ خشی الرحمن بالغیب، اللہ تعالیٰ سے ڈرے اور اللہ کے احکامات سے بن دیکھے ڈرے، تو آپ کیا کریں، ان کو خوشخبری دے دیجیے، فبشرہ مغفرت کی اور اجر کریم کی، انا نحن بے شک ہم
इन्ना बेशक हम, नहनु हम ही, नुहया हम जिंदा करेंगे, मौता नुहयल मौता मुर्दों को हम जिंदा करेंगे, व नक्तुबु और हम लिख रहे हैं, मा कद्दमू जो उन्होंने आगे भेजा, व आसारहुम और उनके आसार को, व कुल्ल शैइन अहसैनाहु व कुल्ला और हर शैइन चीज को अहसैनाहु शुमार कर रखा है हमने, फी इमामिन एक किताब में, फी इमामिन मुबीन जो वाज़ेह है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमा दिया जैसे हमने पीछे फबश्शिरहु बिमा, यहाँ पर वो वखशिय रहमान बिल गैब, तो वो डरता हो अल्लाह ताला से बिन देखे, तो बेशक हम ही जिंदा करेंगे, क्योंकि वो क़यामत के आने से भी डर रहा है, क्यों क़यामत में जज़ा होगी, हिसाब किताब होगा, तो फिर जब डर रहा है तो हम उसको जैसे इन्ना नहनु नुहया बेशक हम ही जिंदा करेंगे मुर्दों को। क्यों जिंदा करेंगे? ताकि वो जो जिन्होंने जो अमाल किए हैं वो सारे लिखे गए हैं। हम उनको मुर्दों को जिंदा करेंगे और उनके अमाल नामे उनके हाथ में देंगे। वनक्तुबु और हम लिख रहे हैं किस चीज़ को? जो आगे भेज रहे हैं और जो उन्होंने पीछे आसार छोड़ दिए ना, वो सारी चीज़ों को हम लिख रहे हैं ताकि फिर हम उसको क्या करें? हमने उसको शुमार करके रखा हुआ है लौह महफूज़ में और एक वाज़ेह किताब में, जो कि नाम अमाल भी है और लौह महफूज़ भी है। उसके अंदर, ताकि वो क़यामत में वो हमारे पास उसका अजर ले ले, जो डरते-डरते रहे। तो आसार से क्या मुराद है कि जो अपनी नमाज़ खुद पढ़ी या कुरान मजीद की तिलावत की, उसका सवाब तो मिलता है, लेकिन अगर किसी को नमाज़ सिखा दी, कुरान मजीद पढ़ा पढ़ा किसी को पढ़ा दिया, नमाज़ पढ़ने वालों के लिए मस्जिद बना दी, कोई दीनी किताब लिख दी, तो ये सब क्या हो जाता है? ये आसारिहिम के मुराद में हो जाते हैं और उनके आसार को ये भी अल्लाह ताला के नज़दीक सेव हो रहे हैं सारे। अगर किसी ने कोई बुरी चीज़ को आगे कर दिया, लोगों में फैला दिया, किसी बुरी आदत को लोगों में फैला दिया और जो किसी कोई ऐसी चीज़ को जारी कर दिया जिस तो क्या होगा? और उसको फ़ॉलो भी कर रहे हैं लोग, तो सबका गुनाह उसे एक जारी करने वाले को मिलेगा। कोई बुरा चीज़ है, अगर अच्छी चीज़ होगी तो उसका अजर जारी करने वाले को ही मिलेगा। आगे है, अच्छा यहाँ पर हम एंड करते हैं, आगे इसकी स्टोरी को इंशाल्लाह हम अगली हमारे क्लास में शुरू करते हैं इंशाल्लाह। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।